ये तमाशा, ये जो मीना बाजार लगा हुआ है मुल्क के अंदर, सारे खानदान को ECL पे डालें। जो जो चीज़ें सामने आई हैं, अब क्या चीज़ रह गई है? तरह तरह के लोग आके बांसुरी बजा रहे हैं। ये डुगडुगी बजाने वाले डुगडुगी बजाते चले जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना गिरबान में मतीउल्लाह जान। आज सुप्रीम कोर्ट में पनामा केस की समाअत के दौरान वज़ीर आज़म के वकील ख्वाजा हारिस एडवोकेट ने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए। लगता यह है कि चंद दिनों की ही बात है जब सुप्रीम कोर्ट भी इस हवाले से कोई वाज़ेह फैसला कर लेगी कि आया GIT रिपोर्ट में जो सिफारिश की गई है कि नवाज़ शरीफ और उनके अहल खाना के ख़िलाफ़ नैब के मुकदमात बनाए जाएँ, उसके मुताबिक फ़ैसला किया जाए, या फिर सुप्रीम कोर्ट जो है अज़ खुद ही नवाज़ शरीफ की नाअहली के हवाले से कोई फ़ैसला करे। आज सुप्रीम कोर्ट की समाअत के दौरान जस्टिस अजमत सईद शेख और दूसरे मज़ीद जजों की तरफ से इस बात की निशानदही की गई कि कम से कम लंदन फ़्लैटों की मिल्कियत के हवाले से जो मुआहदा मिनर्वा कंपनी के साथ नेस्कॉल और नेल्सन कंपनी की मिल्कियत का या इंतज़ामी कंट्रोल का किया गया था, उस मुआहदे की कॉपी ही जो है अगर मिल जाती तो वो भी काफ़ी था नवाज़ शरीफ को और उनके अहल खाना को अपने जो दावे हैं साबित करने के लिए, मगर ऐसा नहीं था। और इस समाअत के बाद अब जबकि कल भी दलाइल जारी रहेंगे और कल बल्कि एडवोकेट सलमान अकरम राजा जो कि हुसैन नवाज़, हसन नवाज़ और अब मरीम नवाज़ शरीफ के भी वकील हैं, वो अपने दलाइल का कल आगाज़ करेंगे। तो आज कुछ देर पहले की खबर है कि एडवोकेट सलमान अकरम राजा ने बल्कि 3 अहम दस्तावेज़ात जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी हैं। सबसे पहले जो दस्तावेज़ है आप स्क्रीन पे भी देख सक रहे हैं, एक है मिनर्वा होल्डिंग कंपनी लिमिटेड की तरफ से एक तस्दीकी ख़त है जिसमें वो मिनर्वा के साथ सर्विस एग्रीमेंट तो नहीं है जिसका तकाजा सुप्रीम कोर्ट ने किया था, मगर 20 दिसंबर 2016 की तारीख में लिखा गया ये ख़त जो कि हुसैन नवाज़ शरीफ को मुखातब किया गया, जिसमें इसमें मिनर्वा कंपनी के डायरेक्टर उमेश साहल ने ये तस्दीक की है कि एक मुलाकात हुई थी आपके भाई के ऑफिस में लंदन में अर्ली 2006 यानी 2006 जनवरी में ये मुलाकात हुई थी, और जिसके बाद आपने जैसे कहा है कि इस मुलाकात और इस मुआहदे की तस्दीक की जाए, तो इस ख़त में सिर्फ इस बात की तस्दीक की गई है कि जो मिनर्वा कंपनी है उसने 2006 में मिनर्वा ट्रस्ट और कॉरपोरेट सर्विसेज लिमिटेड ने नेस्कॉल लिमिटेड और नेल्सन एंटरप्राइजेज लिमिटेड का जो है कंट्रोल संभाल लिया था। तो ये दिसंबर 2016 का लिखा हुआ एक ख़त है। इसके बाद एक दूसरा ख़त भी एडवोकेट सलमान अकरम राजा ने आज सुप्रीम कोर्ट में जमा कराया है, जिसके मुताबिक ये 11 जनवरी 2017 को लिखा हुआ ये ख़त JPCA लिमिटेड एक और कंपनी सर्विस प्रोवाइडर कंपनी, उन्होंने ये ख़त लिखा है। डायरेक्टर हैं GAJ गार्डनर। उन्होंने भी इस ख़त में महज इतनी तस्दीक की है कि अगस्त 2014 में जो JPCA कॉरपोरेट अकाउंटेंट्स हैं JPCA लिमिटेड, उन्होंने मिनर्वा से ये कंट्रोल नेल्सन और नेस्कॉल कंपनियों का हासिल किया था। ये वो कंपनियां हैं जो कि लंदन के इन 4 फ्लैटों का इंतज़ाम संभालती हैं। ये 2 खतूत और उसके बाद एक और अहम दस्तावेज़ जो कि एक एग्रीमेंट की सूरत में जो है वो दायर की गई है, जो मुआहदा है अहली स्टील कंपनी के साथ गल्फ स्टील का जो फ़रोख्त की गई और 12 मिलियन दरम का जो है वो मालूम नहीं पड़ रहा था, उसका एक मुआहदे की असली और नोटराइज्ड कॉपी जो है उस मुआहदे की वो भी सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी गई है, जिसके बारे में पहले सुप्रीम कोर्ट के मज़ीद जजों ने कहा था कि उस मुआहदे की भी कापी नहीं है। तो ये चंद कुछ अहम दस्तावेज़ात हैं वो दायर कर दिए गए हैं। आज के प्रोग्राम अपना गिरबान में हम इसी हवाले से बात करेंगे, और एक और सवाल भी जो आजकल उठ रहा है सियासी सूरत हाल के हवाले से वो ये कि बहुत सी सियासी जमातों में जो लोग हैं, जो लीडरान हैं, जो कारकुन हैं, कायद हैं, वो अपनी सियासी वफादारियाँ तब्दील कर रहे हैं। जो पनामा के बादलों में गन गरज हो रही है तो जो है सियासी कुछ लीडरान, कुछ सियासी जमातों के वो अपनी वफादारियों की छतरियाँ तब्दील करके एक छतरी से दूसरी छतरी के नीचे जाने की कोशिश कर रहे हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले आज का जो माहौल था सियासी आज की समाअत के बाद, उसकी चंद झलकियाँ। और नवाज़ शरीफ साहब ने आज सियालकोट में
ایک خطاب بھی کیا اور انہوں نے ایک بار پھر وہی سوال اٹھایا کہ جس سوال کا جواب سپریم کورٹ کو بھی شاید نہیں مل پا رہا۔ دیکھتے ہیں میاں نواز شریف وزیر اعظم پاکستان نے اس پاناما کیس کی سماعت کے حوالے سے اور عمران خان کے الزامات کے حوالے سے کیا کہا۔ یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ کہاں سے کرپشن ہوئی ہے، کب ہوئی ہے، کس کے ساتھ ہوئی ہے، کون سے منصوبے میں ہوئی ہے جس کا آج احتساب ہو رہا ہے۔ یہ بہت ایک میرا خیال ہے کہ ایسا سوال ہے جس کا کم از کم مجھے جواب نہیں مل سکا۔ یہ جواب جو ہے نواز شریف صاحب کو بھی نہیں مل رہا اور کچھ اہم سوالات سپریم کورٹ اٹھا رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے ان کو بھی جواب جو ہے نہیں مل رہے، اور نواز شریف صاحب نے خاص طور پر جو جے آئی ٹی میں بیان دیا تھا اس حوالے سے جسٹس اعجاز الحسن کا بھی یہ گلہ ہے کہ بہت سے سوالوں کے جواب وزیر اعظم بھی نہیں دے پا رہے تھے۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے نواز شریف صاحب کو ایک خاص گلہ تھا کہ شاید عمران خان صاحب یہ سب کچھ ایک خاص چیز کے لیے کر رہے ہیں، اور وہ چیز کیا ہے سنتے ہیں۔ صرف اس لالچ میں کہ نواز شریف کیوں وزیر اعظم ہے، میں وزیر اعظم کیوں نہیں ہوں، تو تمہیں عوام نے ووٹ ہی نہیں دیے تو تم کیسے وزیر اعظم بن جاتے ہو؟ تمہیں ایک بار نہیں، تمہیں بار بار مسترد کیا ہے پاکستان کے عوام نے، تو تم کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے سازشیں کر کے تم اقتدار حاصل کرنا چاہتے ہو۔ تمہیں پاکستان کے عوام اس بات کی اجازت نہیں دیں گے، نہیں دیں گے، چاہے تم جتنا مرضی مجھ پہ کوئی الزام تراشی کرو۔ تم روز غیبت کر رہے ہوتے ہو، روز بہتان تراشی کر رہے ہوتے ہو، کسی کو گالیاں نکال رہے ہوتے ہو اور کسی کے خلاف گندی زبان استعمال کر رہے ہوتے ہو۔ ہم سنتے ہیں، ہمارے حوصلے کی داد دو کہ ہم تمہیں جواب نہیں دیتے اسی تمہاری جگہ میں۔ آپ نے سنا وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے گلہ کرتے ہوئے۔ عمران خان صاحب بھی آج بڑے حیران ہوئے، ان کو بھی آج شاید ایسی بات پتہ چلی جو شاید ان کو آج تک نہیں پتہ تھی، اور انہوں نے اس حیرانگی کا اظہار کن الفاظ میں کیا، سنتے ہیں۔ کہتے جی میرے اوپر کوئی کرپشن نہیں ثابت ہوئی۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جے آئی ٹی کی رپورٹ کے بعد کیا چیز سامنے آئی ہے؟ ہم بھی پہلے سمجھتے تھے کہ نواز شریف کا کوئی کاروبار ہوتا ہے، ہم بھی سمجھتے تھے کہ جی بڑے بزنس مین ہیں۔ اب پتہ چلا ہے کہ بزنس ہے کیا، ان کی بزنس ہی کرپشن ہے۔ اب جاگے پتہ چلا ہے عمران خان کو جے آئی ٹی رپورٹ کے بعد، اس سے پہلے تو بالکل ہی وہ کچھ اور سمجھتے رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے۔ جانب زئی صاحب، ہم آج پہلے سیگمنٹ میں بات کرتے ہیں پاناما کے حوالے سے، اور پھر اس کے بعد دوسرے پروگرام میں سیاسی وفاداریوں کے حوالے سے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جانب زئی صاحب، مسلم لیگ نون کے رہنما، اعزاز سید سینئر صحافی اور انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں، انہوں نے بھی کافی کام کیا ہے سیاسی جماعتوں کے اوپر۔ ہمارے ساتھ ڈاکٹر فردوس عاشق آوان موجود ہیں جو اس وقت تحریک انصاف میں ابھی حال ہی میں انہوں نے جوائن کیا ہے۔ تو گفتگو کا آغاز جان صاحب میں آپ سے ہی کروں گا۔ یہ جو ڈاکومنٹس آج، میں معذرت چاہتا ہوں، ہمیں جو بہت اہم ہمارے مہمان ہیں کامران مرتضیٰ صاحب، ایڈوکیٹ، ماہر قانون، سپریم کورٹ بار کے سابق صدر اور پاکستان بار کونسل کے ممبر بھی، وہ بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ کامران مرتضیٰ صاحب، میں بلکہ چاہوں گا میں گفتگو کا آغاز آپ سے ہی کروں کیونکہ تھوڑا سا یہ قانونی سوال ہے۔ آج جو دستاویزات سپریم کورٹ میں دائر کیے گئے ہیں سلمان اکرم راجہ کی طرف سے، ایک خط ہے منروا کمپنی کے ساتھ، سروس ایگریمنٹ تو نہیں مگر منروا کمپنی کا ایک خط ہے، اور وہ خط بھی جو ہے وہ دسمبر 2016 کا لکھا گیا ایک خط ہے، تو اور پھر دوسرا جنوری 2017 کا، کافی پرانی تاریخوں کے خط ہیں جو پہلے پیش شاید کیے جا سکتے تھے۔ ان کی کیا اہمیت ہے آپ کے نزدیک؟ حسین نواز اور حسن نواز اور مریم نواز کے وکیل آج یہ دستاویزات پیش کر رہے ہیں۔ دیکھیے یہ ڈاکومنٹس میرا خیال ہے کہ سیکنڈ ٹائم پیش کیے ہیں، تو اس وقت تک جو ہے نا ہمارے پاس نہیں آئے، اپنا ابھی تک نیٹ پہ بھی کسی نے شاید شیئر نہیں کیے، تو تھوڑی دیر میں شیئر ہو جائیں گے، تو اس کے بعد ایک تو اس کے بارے میں زیادہ تبصرہ جو نا ممکن ہوگا۔ میں کامران صاحب آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں جلدی سے، کوئی 4-5 لائنیں ہی ہیں۔ یہ 20 دسمبر کو جو منروا ہولڈنگ نے خط لکھا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے 19 دسمبر 2016 کو ہمیں خط لکھا، یہ حسین نواز کو وہ جواب دے رہے ہیں، اور اس میں جو ہے ایک ملاقات کا ذکر کیا جو آپ کے بھائی کے لندن کے دفتر میں ارلی 2006 میں ہوئی تھی۔ تو جیسا کہ آپ نے یہ ریکویسٹ کی ہے، ہم اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ ہماری بہترین یادداشت کے مطابق
یہ میٹنگ ضرور ہوئی تھی لندن میں ارلی 2006 میں، جس کے بعد منروا ٹرسٹ اور کارپوریٹ سروسز لمیٹڈ نے جو ہے نیسکو لمیٹڈ اور نیلسن انٹرپرائزز لمیٹڈ کا کنٹرول سنبھال لیا تھا 26 جنوری 2006 کو۔ یہ انہوں نے تصدیق کیا کہ ہم نے کنٹرول سنبھال لیا تھا۔ تو کیا یہ خط جو ہے اس سروس ایگریمنٹ کی کمی پوری کر دے گا جس کا تقاضا سپریم کورٹ کی طرف سے کیا جا رہا ہے؟ اس میں دو تین باتیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ وہ خط جس کا یہ حوالہ دے رہے ہیں شاید وہ اس کو ریکارڈ پہ نہیں رکھا، پہلی بات یہ آ جائے گی۔ دوسری بات یہ ہوگی کہ بہترین یادداشت کے مطابق، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی آفیشیل ریکارڈ نہیں ہے، کوئی یادداشت میں سارا معاملہ ڈیپینڈ کر رہا ہے۔ تو یہ بہترین یادداشت کیا ہوتی ہے، یہ تو کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ یہ اس ڈاکومنٹ کو چلو ان کے پاس موجود تھا تو بھی کئی مہینے پہلے جو ہے نا یہ ڈاکومنٹ کئی مہینے پہلے لکھا گیا تھا، تو اس کو پھر پلیس کیوں نہیں کیا گیا؟ یہ 1.5 سال پرانا پہلے راؤنڈ آف یہ تاریخ کے مطابق 1.5 سال پرانا خط ہے جی، تو پہلے راؤنڈ میں کیوں نہیں پیش کیا گیا؟ یہ سوال پیدا ہو جائے گا۔ پھر اس پہلے راؤنڈ میں سپریم کورٹ کے سامنے پیش نہیں کیا، چلے وہ بات بھی گزر گئی، پھر جی آئی ٹی کے سامنے کیوں پیش نہیں کیا، تو یہ بات بھی جو ہے نا وہ ڈائجسٹ نہیں ہو رہی۔ تو چوتھی بات یہ کہ یہ بذات خود کوئی کسی قسم کا رائٹ شاید کریٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا، یہ بھی کہنا جو ہے نا اس سے جو ہے نا اس ڈاکومنٹ کو دیکھ کے جو ہے نا یہ سوال بھی اٹھے گا۔ تو یہ مجھے کوئی ایسی کوئی بات تو فی الوقت جو ہے نا یہ پرابلم لگ رہا ہے اس ڈاکومنٹ۔ دوسرا ایک معاہدہ بھی پیش کیا گیا ہے جو کہ اہلی اسٹیل کے ساتھ گلف اسٹیل کا شیئر جو 75% فروخت ہوئے تھے اور 12 ملین درہم کی رقم جو ہے وہ بھی اس کا ذکر بھی ہے اس معاہدے میں، اور یہ وہ معاہدہ ہے سر یہ کب کا ہے، کس ڈیٹ کا ہے؟ 1988 میں جو گلف اسٹیل کا فروخت ہوئی تھی اس حوالے سے یہ معاہدہ ہے۔ پھر اگین نہیں، یہ ڈاکومنٹ کب کا ہے؟ یہ ڈاکومنٹ بھی جو ہے کافی پرانا ہے تاریخ میں، لیکن ابھی نوٹرائز کر کے تصدیق کر کے ابھی حالیہ تاریخوں میں جو ہے اس ڈاکومنٹ کو جو دیا گیا ہے۔ نوٹرائز کرنے سے، ابھی تازہ نوٹرائز کرانے سے تو ڈاکومنٹ وہ نہیں ہو جائے گا نا، پھر اگین سوال پیدا ہوگا کہ کیوں اتنا ٹائم کیوں لگایا گیا اس ڈاکومنٹ کو ریکارڈ پہ لانے کے لیے؟ یہ جو ہے ایگریمنٹ جو ہوا ہے، سوری میں تاریخیں درست کر دوں، 14 اپریل 1980 کا یہ ایگریمنٹ ہے جو کہ گلف اسٹیل کی فروخت کا ہے۔ پہلے میں تاریخ غلط بتا گیا تھا، اور یہ معاہدہ اتنا پرانا ہے اور اس کو ابھی حال ہی میں 30 مئی 2016 کو یہ جو ہے اس کی نوٹرائز ہوا ہے۔ یہ معاہدہ 30 مئی 2016 کی تاریخ کا۔ 1980 کا ڈاکومنٹ اب کیوں پیش کیا جا رہا ہے جبکہ یہ کیس جو ہے نا یہ پہلے چلتا رہا؟ یہ سوال پیدا ہوگا۔ پھر یہ بتائیں نا کہ یہ ڈاکومنٹ سارے ان کے کسٹڈی میں نہیں تھے، ان کے پاس اچانک جو ہے نا 2 دن پہلے آ گئے، 4 دن پہلے آ گئے، یا ایٹ لیسٹ جو ہے نا وہ جی آئی ٹی کی رپورٹ سبمٹ کرنے کے بعد آئے۔ اور یہ 30 مئی 2016 کا نوٹرائز ہوا ہے، اٹیسٹ ہوا ہے۔ ہاں، تو پھر کیوں نہیں پیش کیا گیا؟ یہ سوال تو اٹھے گا نا، یہ آفٹر تھاٹ نہیں ہو جائیں گی ساری باتیں؟ چلیں ٹھیک میں کوئکلی یہ سوال جو کچھ اٹھائے گئے ہیں، پہلے جو ہے میرے خیال میں کیونکہ یہ ڈاکومنٹس کا تعلق آپ کی قرآن جماعت سے، ڈاکٹر صاحب آپ سے پہلے جان کا ویو لے لیں، آپ کی اجازت ہو تو۔ جان صاحب یہ کیا کہیں گے؟ پہلے مجھے آج آپ اگر موقع دیں گے، میں جو آج کچھ ہوا ہے اور یہ ہونے جا رہا ہے اس کا پہلے ان ڈاکومنٹس کا بتائیں کہ پہلے کیوں نہیں یہ پیش کیا؟ میں بتا رہا ہوں۔ پہلی بات یہ کہ آج میں سمجھتا ہوں آپ کے پروگرام سے میں کہوں گا کہ قوم جشن کی تیاری کرے۔ ڈسکوالیفیکیشن کا کیس تقریباً آج ختم ہو گیا جب ہمارے وکیل نے لیگلی ثابت کر دیا کہ پرائم منسٹر کا ان فلیٹس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ دوسری بات یہ میں یہ کہہ رہا ہوں، اچھا دوسری بات یہ کہ جو بینیفیشل آنر کا سوال ہے وہ حل ہو گیا ان 2 ڈاکومنٹ کے پروڈکشن کے بعد، یہ مسئلہ ختم ہو گیا کہ بینیفیشل آنر کون ہے۔ تیسری اہم بات یہ کہ جو گلف اسٹیل کا ایشو تھا کہ 12 درہم کہاں سے آئے، وہ بھی 12 ملین درہم، وہ مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ ڈاکومنٹس جو جی آئی ٹی کے پاس پڑے ہوئے تھے اور انہوں نے ویریفائی نہیں کیا، اور وہ دبئی کورٹ کے 1983 سے نوٹرائزڈ ہے۔ یہ اب ہمارے سامنے یہ ڈاکومنٹس ہم سب پڑھے ہیں، لہٰذا یہ کیس تقریباً اب ختم ہو گیا۔ اب معزز ججز جو ہے ان شواہد کی بالادستی پہ فیصلہ کریں گے، لہٰذا جو اور چوتھی اہم بات یہ آج خود جسٹس عظمت سعید صاحب نے ایکنالج کیا کہ جی آئی ٹی کرپشن ثابت نہیں کر سکی، مس یوز آف آفس پرائم منسٹر کے خلاف نہیں ثابت کر سکی۔ یہ گڈ کریکٹر سرٹیفکیٹ آج معزز ججز نے ایشو کیا پرائم منسٹر کو،
لہٰذا کوئی سرٹیفکیٹ ججز نے ایشو نہیں نہیں میں دیکھیے آئی ایم سوری میں کمرہ عدالت میں موجود تھا. آپ یہ یہاں بیٹھ کے دیکھیں اس طرح نہیں بات کر اچھا سکتے. چلو میں ریفریز کرتا ہوں. آج جسٹس عظمت سعید نے سیکاؤنٹ کیا ہمارے جو سرکاری وکیل تھے پرائم منسٹر کے کہ واقعی یہ صحیح ہے کہ جے آئی ٹی کرپشن اور مس یوز آفس کے حوالے سے جو پرائم منسٹر کے الزامات ہیں وہ نہیں ثابت کر سکتے. نہیں یہ بات جسٹس صاحب نے نہیں کی. جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ خواجہ حارث صاحب آپ نے یہ جو دلیل دی ہے ہم اس کو سمجھ گئے ہیں کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ وہ جے آئی ٹی ثابت نہیں کر سکی کیونکہ وہ رائے ابھی نہیں دے رہے. میں سمجھ گیا فیصلے میں اپنی رائے آپ کیا, لیکن میری انڈرسٹینڈنگ یہ کہ انہوں نے سیکاؤنٹ کیا کہ جو خواجہ حارث اگر میں نے میڈیا کی رپورٹس کو فالو صحیح کیا. انہوں نے یہ ضرور کہا کہ آپ اپنا دلیل دینے میں صحیح طرح کنوے کرنے میں کامیاب ہو گئے. یو ہیو سکسیسفلی میڈ یور پوائنٹ. اچھا اب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو آف دا کپ ریمارکس جو ہیں وہ ججمنٹ ہے, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج قوم کو یہ میسج مل گیا کہ جو کرپشن منی لانڈرنگ کا کیس تھا نواز شریف صاحب کے خلاف خان صاحب کا وہ کولیپس ہو چکا. لہٰذا اب جو ہے ہم جشن منائیں گے اور ڈیمیجز سو کریں گے عمران خان کو جنہوں نے پہلے بھی آپ نے مٹھائیاں بانٹی تھی. ہم 10 دفعہ پھر بانٹیں گے کیونکہ جسٹس کے ہم طالب ہیں اور سپریم کورٹ فریق نہیں ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ شواہد کی بالادستی پہ فیصلہ آئے گا اور قوم کو خوشخبری ملے گی. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں نا کہ عمران خان صاحب نے آج پھر ایک دفعہ کہا ہے کہ آج جو ہے بس فیصلہ ہو گیا. حالانکہ سپریم کورٹ نے ابھی فیصلہ نہیں دیا, مگر یہ ہر سپریم کورٹ کی سماعت کے بعد عمران خان صاحب کیوں جو ہے وہ ایک اپنے فیصلہ سنانے شروع ہو جاتے ہیں. ایک تاثر یہ دیتے ہیں کہ سب کچھ ہو گیا, باقی اب وہ کاغذی کارروائی رہے گی. یہ سپریم کورٹ کا معاملہ ہے, یہ کاغذی کارروائیاں نہیں رہ گئی. دیکھیے عمران خان صاحب پہ نہ تو کوئی وحی نازل ہوتی ہے اور نہ ان کو کوئی غیبی علم ہوتا ہے. جو سپریم کورٹ کے اندر ججز کے ریمارکس ہوتے ہیں اور جس طرح کا وہ ڈیفینس جو ہے وہ پی ایم ایل این کی وکلا کی ٹیم کر رہی ہوتی ہے شریف خاندان کا, وہ اسی کو انٹرپریٹ کر رہے ہوتے ہیں اور اسی کو ایکسپریس کر رہے ہوتے ہیں اور ایک اسیسمنٹ اور انالیسز ہو رہا ہوتا ہے جس کی بیس پہ وہ اپنی کمیونیکیشن دیتے ہیں. خان صاحب کی رائے کو حتمی رائے نہیں سمجھے عوام. نہیں اس یہ آپ ڈسکلیمر اور وارننگ دے رہی ہیں. دیکھیں وہ حتمی رائے سپریم کورٹ کے فیصلے کے ساتھ جڑی ہے, لیکن جو حقائق ہیں وہ ایکسپوز کر رہے ہوتے ہیں خان صاحب. جو عدالت کے اندر نون لیگ کا ویک ڈیفینس ہوتا ہے اس پہ ہم کھیل رہے ہوتے ہیں اور یہ ہمارا حق ہے. اچھا کھیل رہے ہوتے ہیں خان صاحب, کھیل رہے ہوتے ہیں نا. بات یہ ہے کہ ہم اس پچ میں سیاسی ہم ایک سیاسی جماعت ہے, ہم اس میں پٹیشنر ہیں, ہم سٹیک ہولڈر ہیں, پاکستان کے عوام کا مقدمہ لڑ رہے ہیں اور وہ جس قسم کی نان سیریس کنڈکٹ بیہیویئر اور پلیڈ کر رہا ہے پی ایم ایل این کے وکلا کی ٹیم سپریم کورٹ میں اس مقدمے کو, خان صاحب قوم کے سامنے اس کی جو کارروائی ہے اس کو شیئر کر رہے ہوتے ہیں, ایکسپریس کر رہے ہوتے ہیں. جان صاحب نے جو 2-3 باتیں کہیں پہلے اس کو آپ ذرا سن لیں. انہوں نے کہا جی کہ قوم تیاری کرے جشن کی, بالکل کرے, کیونکہ قوم دیکھ رہی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب اڈیالہ جیل رخصت ہو رہے ہیں اپنے خاندان کے ساتھ, اور یہ لڈو اور لڈیاں ڈالنے کی جو روایت ہے ان کی یہ تو پرانی ہے. اور انہوں نے جب جے آئی ٹی بنی اس وقت بھی لڈو اور لڈیاں ڈالی, اس کے بعد آج وہ جے آئی ٹی کا جو حال کر رہے ہیں پہلے یہ طے کر لیں کہ اسی طرح کی لڈیاں اور لڈو ہیں, اسی طرح کا جشن ہے. بات یہ نہیں ہے. دیکھیے عدالت میں حقائق بولتے ہیں, عدالت میں ثبوت بولتے ہیں. یہ آپ نے جن 3 ڈاکومنٹس کو آپ نے نریٹ کیا, لیگل آرگومنٹ آپ نے سن لیا کہ ان میں سے کون سی چیز یہ ثابت کر رہی ہے کہ یہ بینیفیشل اونر ہماری بہن مریم نہیں, یہ حسین یا حسن نواز ہے. پہلی بات یہ. دوسری بات یہ کہ یہ جو سروس یا کمپنی کوئی بھی آپ اس کو یادداشت کی مبنی ایک آرگومنٹ, مجھے وہ جہاں تک یاد پڑتا ہے یہ الف لالہ کی داستان جو اتنی گھڑی گئی اس کیس میں, پاناما سے اقامہ تک کی اور اب آگے اڈیالہ تک جانا ہے ہم نے, تو یہ اندر یہ 3 جو بیریئر کریٹ کرنے ہیں اڈیالہ کے راستے میں, یہ کسی کام کے نہیں ہے. یہ ان کے اندر کوئی قانونی اور آئینی حیثیت نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور ایک چھوٹی سی ڈاکٹر صاحب بریک لیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ سینئر صحافی اعزاز سید بھی موجود ہیں. جیسا میں نے پروگرام کے شروع میں کہا کہ سیاسی وفاداریاں تبدیل کرنے کا موسم آ گیا ہے. پاناما سلمان راجہ نے جو نئی دستاویزات پیش کی ہیں اس کے حوالے سے بھی قانونی بات مختصراً کر کے پھر ہم اعزاز سید کی طرف جائیں گے. پہلے کامران مرزا صاحب, اب جو بھی دستاویزات سامنے آئی ہیں یہ بات تو حقیقت ہے کہ جے آئی ٹی کی رپورٹ میں کہیں بھی وزیر اعظم نواز شریف کا نام کسی ڈاکومنٹ
के सूरत में नहीं आया, ना उनका कहीं अंगूठा है, ना कहीं दस्तखत हैं, और ना ही किसी गवाह ने ये कहा कि लंदन के फ्लैट वज़ीर आज़म के थे। तो अल्टीमेटली आप क्या समझते हैं कि सारा बोझ हुसैन नवाज़, हसन नवाज़ और मरीम नवाज़ को उठाना पड़ेगा, या किसी भी तरीके से लंदन फ्लैट के हवाले से नवाज़ शरीफ के से मतलब भी सुप्रीम कोर्ट कुछ न्यायालय का या दूसरा फैसला दे सकती है? मतीउल्लाह जान, इसमें बात ये है ना कि जब कोर्ट में मामला पेंडिंग हो, कुछ कह तो नहीं सकते कि अल्टीमेटली क्या होगा। एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जी केस में मेरा अपना जो शुरू से ये ख्याल था कि इसमें जो है ना वो केस कोई लिंक नहीं होता मियाँ साहब से। देखिए ना, अब आपके भी बच्चे हैं, हमारे भी हैं, इवन वाइफ्स भी होती हैं, तो वो जो है अगर उनके नामों पे कल कोई प्रॉपर्टी निकल आई या वो इंडिपेंडेंट हैं, कल वो कुछ भी कर लेते हैं, ठीक है ना। वो लिंक जो होता है ना, वो लिंक साबित करना होता है। लिंक इसमें जो है मियाँ नवाज शरीफ के साथ जो है ना, मेरा अपना ख्याल ये था कि वो लिंक जो है ना वो मिसिंग है दरमियान में। आप ये कह सकते हैं कि जी उस वक्त जो है ना वो उनका वो अपना हसन जो है वो माइनर था, हुसैन माइनर था, वो जो बात की मगर जाती है स्टिल जो है ना क्रिमिनलिटी के लिए जो है ना आपको वो लिंक जो है ना वो चेंज जो स्टैब्लिश करना होता है, वो चेंज जो है यहाँ पे नहीं बन रहा। पॉलिटिकली तो बड़ा आसान हो गया है, सबको टब्बर बना दिया गया है, सबको गैंग बना दिया गया है, मगर कोर्ट के अंदर लीगली मेरे ख्याल में हर पर्सन को अलग-अलग देखना भी ज़रूरी होगा। ये बताएं जो पार्लियामेंट के अंदर स्पीच की बात की जा रही है कि उन्होंने कहा था कि हमारे असासे और हम साबित करेंगे, ये हम बतौर ख़ानदान के सरबराह नवाज शरीफ ने इस्तेमाल किया था या एज अ लीगल पर्सन के मेरे असासे हैं, ये मेरा टाइटल है? मेरा व्यू ये है कि कोई स्टेटमेंट किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं हो सकती जब तक उसे कन्फ्रंट ना करवाया जाए उस शख्स से ड्यूरिंग क्रॉस एग्जामिनेशन। तो चूंकि एक्सप्लेनेशन नहीं है, इसकी बेस्ट एक्सप्लेनेशन कौन दे सकता है? इसकी बेस्ट एक्सप्लेनेशन वही दे सकता है, इसका मतलब वही बता सकता है जिसकी ये स्टेटमेंट है। ठीक है, तो उसको बुलवाना और उसके बाद क्रॉस एग्जामिनेशन में उससे एक्सप्लेनेशन लेना जो है ना वो जरूरी हो जाएगा। इसका मतलब नवाज शरीफ साहब को सुप्रीम कोर्ट तलब करके पार्लियामेंट की तकरीर उन्हें कन्फ्रंट करा सकती है? सुप्रीम कोर्ट नहीं, कहीं पे भी ट्रायल में जब सुप्रीम कोर्ट तो कोई कोर्ट ऑफ ट्रायल नहीं है ना। लेकिन वो आज खुद भी तो कह रहे हैं हम फैसला कर सकते हैं, वो कैसे करेंगे फिर? वो देखिए, अगर आप वो बुलवाएंगे, अगर आपने वो सिर्फ इस बात का फैसला कर सकते हैं आर्टिकल 62, 63 का, सजा और जजा का फैसला ये नहीं कर सकते। सजा और जजा के लिए आपको वो जो ड्यू प्रोसेस है उसको अडॉप्ट करना पड़ेगा। ड्यू प्रोसेस क्या है? केस जो है वो चालान होगा, ट्रायल के लिए जाएगा, उसके बाद अपील है, जो कुछ भी है। चलें ठीक है, कामरान साहब, पनामा के ऊपर तो बात होगी और कल भी इसकी समाअत होगी। देखते हैं एडवोकेट सलमान अकरम राजा अपनी दस्तावेज़ात को कैसे जस्टिफाई करते हैं और कितना कन्विंस करते हैं जज को। अब हम बात करेंगे पनामा के मौसम में सियासी वफादारियाँ जो तब्दील हो रही हैं, और हमारे साथ इस हवाले से बैठे हैं सीनियर सहाफ़ी एजाज सैयद। इन्होंने इसके ऊपर, इनके पास काफ़ी काम भी करते रहे हैं सियासी जमातों के ऊपर, उस पर भी बात करते हैं। एजाज सैयद साहब, क्या सूरत हाल है? आपके दोनों तरफ माशाल्लाह से ऐसे बड़े सियासतदान बैठे हैं जिनकी पहले मुख्तलिफ सियासी जमातें थी। जान साहब जमीयत उलमा इस्लाम में मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ बैठते थे, डॉक्टर फरदौस आशिक अमान, आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं उनके साथ इनकी काफ़ी तस्वीर हैं। तो आप बीच में बैठ के किस हद तक बता सकते हैं कि इस वक्त नून लीग की क्या सूरत हाल है? नून लीग के अंदर क्या कोई तोड़फोड़ हो रही है, और अगर हो रही है तो उसके पीछे कौन है? दो बातें मतीउल्लाह, एक बात जुड़ी हुई है जो पनामा से भी जुड़ी हुई है और ये सियासी वफादारियाँ जो तब्दील होती हैं उससे भी जुड़ी हुई है। पहली बात तो ये है कि इस वक्त जो अदालत के अंदर केस जो स्टेज पे है वो नवाज शरीफ साहब की ज़ात इसके वाले से इम्पॉर्टेंट नहीं है, बल्कि वो दस्तावेज़ जो सुप्रीम कोर्ट में आई है कि जिसमें वो कंपनी FZE के चेयरमैन मुलाजिम के तौर पर आए हैं, और वो अगस्त 2013 तक वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद तक वो 10,000 दिरहम मुबैना तौर पर रिसीव करते रहे हैं, जो उनकी ज़ात। लेकिन उसके हवाले से फिर एक फ्रेश केस होगा, हियरिंग होगी। लेकिन मतीउल्लाह ये ओथ की वायलेशन भी आता है, ये 62, 63 अगर ये साबित हो गया कि बतौर वज़ीर-ए-आज़म उन्होंने किया, क्योंकि ये तारीखें जो है ना ये बीच में ये देखने वाली बात है। तो अब होता ये है मतीउल्लाह कि जब पाकिस्तान में सियासी जमातों के जो कायदीन हैं उनके ऊपर इस तरह के केसेस आ जाते हैं, जो गैबी कुव्वतें हैं, आपको भी पता है, मुझे भी पता है वो कौन सी कुव्वतें गैबी हैं। इतनी भी गैबी नहीं है वैसे। जी हाँ, इतनी भी गैबी नहीं। वो आती हैं और वो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ या एक सियासी जमातों के लीडर्स के ख़िलाफ़ वो अपनी तौर पर तहकीकात कर रही होती हैं, उनको कभी हरास करने के लिए, कभी ब्लैकमेल करने के लिए। तो जो सियासी तौर पर उनके जो फॉलोअर्स होते हैं पार्लियामेंट के अंदर, इन पर्टिकुलर मैं बात करूँगा, वो फॉलोअर्स भी देखते हैं कि इस वक्त हमारी जो
قیادت ہے وہ اس وقت ہاٹ واٹرز میں ہے. ہم نے آگے ایکسیل کرنا ہے, ہم نے سیاستدانوں کا ظاہر تھوڑا سا آپ ہنٹ کریں گے, کوئی اشارہ کریں گے نون لیگ میں کس حد تک توڑ پھوڑ ہو سکتی ہے؟ متی اللہ میرے خیال میں کوئی اتنے بڑے پیمانے پر توڑ پھوڑ نہیں ہوگی, لیکن میرے خیال میں 20-25 لوگ جو ہیں وہ ضرور یہاں سے نکلیں گے. اور پنجاب میں جی یہ میں پنجاب کی بات کر رہا ہوں, اور یہ 20-25 یہ بہت بڑا نمبر ہے. پی ٹی آئی تو اس نمبر کو دگنا دیکھ رہی ہے اور شاید ان سے رابطے میں بھی ہوں, مجھے علم نہیں, لیکن میں آپ کو وہ معلومات بتا رہا ہوں جو اس وقت حکومت کو مختلف طرف سے انفارمیشن آئی ہے کہ ان کے اتنے بندے جو ہیں وہ پاسبلی ڈیزرٹ کر سکتے ہیں, وہ ڈیزرٹرز ہو سکتے ہیں, ان کی پارٹی چھوڑ سکتے ہیں. اگر ایسا ہوا تو اس کا مطلب ہے پارلیمنٹ کے اندر بھی تبدیلی آ سکتی ہے. پارلیمنٹ کے اندر تبدیلی متی اللہ میرے خیال میں آئے گی, وہ اسی صورت میں آئے گی کہ اگر الیکشن نئے ہو جاتے ہیں اور الیکشن کا ماحول بن جاتا ہے تو پارٹی عدم اعتماد کی کوئی گیم تو نہیں چل رہی جیسے پہلے بھی چلتی رہی ہے. متی اللہ عدم اعتماد کی گیم کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ متبادل قیادت ہونا ہے. اس وقت اگر مسلم لیگ نون کے اندر دیکھا جائے تو وہ نواز شریف کے علاوہ کوئی متبادل قیادت چودھری نثار صاحب کی کیا خبریں سن رہے ہیں؟ متی اللہ میں نہیں سمجھتا کہ چودھری نثار جس طرح کا ان کا ایٹیٹیوڈ ہے, وہ کس طرح رابطے میں نہیں رہتے, اپنے کابینہ کے ساتھیوں کے ساتھ بھی رابطے میں نہیں رہتے, میرا نہیں خیال کہ وہ متبادل لیڈر ہو سکتے ہیں, وہ ایک اچھے وزیر ہو سکتے ہیں اگر نواز شریف مانے. ڈاکٹر صاحب ابھی مان رہی ہیں کہ وہ متبادل لیڈر نہیں ہو سکتے. جی وہ میرے خیال میں ایسا ہی ہے, اور اگر نواز شریف صاحب مانے اور ان کو وزیر اعظم بنا دیں تو شاید وہ وزیر اعظم اچھے ہوں گے, لیکن نواز شریف کبھی مانیں گے نہیں کہ ان کو وزیر اعظم لگائیں. تو یہ میرے خیال میں پارٹی کے اندر ہمارا یہ بڑا المیہ ہے متی اللہ. تو یہ کب تک سچویشن میچور ہو سکتی ہے؟ توڑ پھوڑ جو ہے یہ فیصلے کے سے پہلے ہو جائے گی, یہ بعد میں ہوگی؟ متی اللہ تمام چیزیں لنکڈ ہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ کیا آتا ہے. اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ آ جاتا ہے کہ یہ معاملہ ٹرائل میں چلا گیا ہے تو یہ حکومت کی بہت بڑی فتح ہوگی کہ وہ اسے ٹرائل میں لے جائیں, اور یہ نواز شریف اور ہاؤس آف شریف کی جو ڈائنسٹی ہے وہ بھی بچ جائے گی اس سے. میں ذرا کوئکلی کامران صاحب نے جانا ہے, پھر ایک لاسٹ کویسچن کر کے. کامران مرزا صاحب, یہ جو سیاسی وفاداریاں تبدیل ہو رہی ہیں, آپ خود بھی جمعیت علماء اسلام میں رہے ہیں, سینیٹر رہے ہیں, جانا چکزئی صاحب کے ساتھی بھی رہے ہیں, تو آپ کا کیا تجربہ ہے خاص کر بلوچستان کے اندر جو سیاست ہے, اس طرح کی غیر یقینی سیاسی صورتحال کے اندر وفاداریاں تبدیل کیسے ہوتی ہیں اور کون کرواتا ہے؟ دیکھیے جے یو آئی میں میں تھا, جے یو آئی میں ہوں, اور جے یو آئی میں رہوں گا. میری وفاداری آپ کو پتہ ہے. نہیں بالکل میں یہ نہیں کہا کہ آپ نے چھوڑ دی ہے. ہاں نہیں چھوڑوں گا بھی نہیں انشاءاللہ. نہیں تو کیا صورتحال ہے ایسی غیر یقینی سیاسی صورتحال کے اندر سیاسی وفاداریاں کیسے تبدیل ہوتی ہیں اور کون کرواتا ہے؟ دیکھیے اگر تو بلوچستان کی سیاست میں مداخلت جو ہے یہاں ادھر ادھر سے ختم ہو جائے تو ہم بہتر رزلٹ کے ساتھ واپس آئیں گے. آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں جان چکزئی صاحب بیٹھے ہیں, ان سے پوچھیے NA-260 میں رزلٹ کیا ہوا. رزلٹ ہم نے سیٹ جیتی ہے, وہ حالانکہ وہ ہم سے پہلے کسی اور پارٹی کے پاس تھی 2013 کے الیکشن میں. تو وفاداریاں جو ہے نا, وہ وفاداریاں تبدیل ہونے کا جو ہے یہ آپشن موجود ہوتا ہے. مگر ایک بات سمجھ لیجئے, یہ جو الیکشن جو ہے نا یہ الگ سے سائنس ہے. اس کو الیکشن کی سائنس کو جو ہے نا یہ سمجھنا جو ہے وہ ہر کسی کی بس کی بات نہیں ہے. نہ دھرنے والوں کے بس کی بات ہے, نہ کورٹ میں اس طرح سے پٹیشن لے جانے والوں کے بس کی بات ہے. یہ الگ سے معاملہ ہوتا ہے. تو جب الیکشن ہوگا تو ہم انشاءاللہ مزید زیادہ طاقت سے آئیں گے. میں جو آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں, آپ تو اسے سائنس کہہ رہے ہیں لیکن کچھ قوتیں اسے آرٹ کے طور پہ بھی استعمال کرتی ہیں. یہ ایک آرٹ بھی تو ہے نا. جی بالکل, جی یہ بالکل آرٹ ہے, اور مجھے ہمیشہ سے یہ گلہ ہے کہ میرے صوبے میں جو ہے وہ ہمیشہ اس کو جو ہے نا پراپرلی جو ہے نا وہ جو اصل رزلٹ ہوتا ہے وہ کبھی بھی نہیں آنے دیا جاتا. میرے صوبے میں تو چند 100 ووٹوں پہ جو ہے نا سیٹ کا فیصلہ کر کے جو ہے نا وہ بھجوا دیا جاتا ہے, اور اس کے بعد جو پٹیشنوں کے ساتھ جو کچھ ہوا, سیاسی وفاداریوں کی تبدیلی میں کیا کوئی دباؤ ہوتا ہے سیاستدانوں پہ بلوچستان میں؟ پورے پاکستان میں نہیں ہوتا کیا؟ متی اللہ جان آپ کیوں اتنے سادے بنتے ہو؟ چلیں ٹھیک ہے, میں یہ سوال اب جان صاحب سے کروں گا. مجھے پتا ہے کہ آپ نے جانا ہے. کامران مرزا صاحب بہت شکریہ, آپ نے اپنا گریبان کو وقت دیا. جان چکزئی صاحب, یہ جو کامران مرزا صاحب کہہ رہے ہیں آپ کے سابق ساتھی بھی ہیں, یہ درست کہہ رہے ہیں بلوچستان میں سیاسی وفاداریاں دباؤ پہ بھی تبدیل کی جاتی ہیں؟
देखिए, पहली बात तो ये कि सियासी कारकुन वर्कर लीडर्स उनकी मुख्तलिफ तरजीहात होती हैं। उनका विज़न, कुछ लोगों का पॉलिटिकल करियर, कुछ लोगों की इंतखाबी सियासत के लिए माहौल, कुछ बाज़ औक़ात सियासी पार्टियों की जो स्कोप है वो भी इंपॉर्टेंट होती है। अगर एक सियासी पार्टी आपको नज़र आ रही है कि वो क्रैश हो गई और आइंदा 3 साल में भी, आइंदा 3 इलेक्शन में भी शायद वो उसको ये उठान आपको नज़र नहीं आ रही, तो आपकी एज जो है 15 साल है सियासी एज मिसाल के तौर पे, तो आप किस तरह उसी पार्टी के साथ मुंसलिक रहेंगे? फायदा क्या होगा आपको? फायदा नहीं, करियर भी है, नाकाम पार्टी में रह के आपको क्या आपका सियासी करियर भी है, और अगर आप सर्विस करते हैं, और ये करियर जो होता है ना, ये करियर, ये इट इज लाइक एनी अदर करियर। देखिए करियर, सियासी करियर, अगर आप ये समझते हैं कि हम जो है यहाँ पे मदर टेरेसा बने, तो ये आपकी गलतफहमी है। अगर आप एक सियासी लीडर से तो को करते हैं कि उनका कोई एम्बिशन नहीं है, वो वजीर नहीं बनना चाहता, वो एमएनए नहीं बनना चाहता, वो सेनेटर नहीं बनना चाहता, और वो सिर्फ यहाँ आके जो है वो मदर टेरेसा का किरदार अदा कर रहे हैं। मेरे ख्याल में हमें एक दूसरे को नजरियात कुछ नहीं होते। नहीं, नजरियात इस हद तक होती है कि बुनियादी फंडामेंटल्स हैं जो आप लिखा, लीडर जब तक सूरज चढ़ रहा है तो सूरज का नजरिया ठीक है, लीडर्स का विजन होता है, वो नजरिया कंस्टिट्यूट करता है। अगर आपकी पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं उसकी कंपेटेबिलिटी आपको चाहिए, क्योंकि आपको बिलीफ आपका भी होना चाहिए कि आप किसी चीज़ पे यकीन रखते हैं। यकीन के लिए आपका साइन अप करना है एक विजन के, एक लीडर के विजन का। तो अगर वो आपके साथ जो है मुताबिकत है, तो उसमें ये होता है कि आपको यकीन होता है कि जो काम आप कर रहे हैं, जिसमें आपके अपनी एम्बिशंस भी हैं, लेकिन आप सर्विस डिलीवरी भी कर रहे हैं, आपको तो यकीन है ना? बिल्कुल यकीन है। और इस बात को खारिज इम्कान करार नहीं दे सकते कि अगर आइंदा जो है सूरत-ए-हाल ख़राब हुई तो आप करियर के लिए कहीं भी मूव कर सकते हैं। हर सियासतदान का हक है। अगर मैं अभी इधर गया और हार्ट अटैक हो गया एनीवे, डॉक्टर साहिबा, आपने पार्टी तब्दील किया या नज़रिया तब्दील किया? मैं तो ये बड़ी इम्पोर्टेंट और एक ऐसी डिस्कशन जिसको पाकिस्तान के अवाम जानना चाहते हैं, मैं अप्रिशिएट करूँगी कि आपने इसको डिबेट का हिस्सा बनाया। देखिए, जो आइडियोलॉजी की सियासत थी, नज़रियात की सियासत थी पाकिस्तान के अंदर, मैं 16 साल से उस एक्टिव पॉलिटिक्स के अंदर हूँ, और मैंने ये देखा है, बड़ा क्लोजली देखा है कि पाकिस्तान के अवाम जिनको आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनकी प्रायोरिटीज़ नज़रियात नहीं रहे। अच्छा। और ये एब्सोल्युटली ये वो अवाम भी ऐसे ही है। नहीं, मैं ग्राउंड रियलिटी आपको ये कोई नज़रिया नहीं होता। मैं अगर कोई बंदा ये बात चैलेंज मैं कर रही हूँ, उसको डिनाई कर दे कि जो मेजॉरिटी ऑफ दी कॉन्स्टिट्यूएंसी फॉलोअर्स हैं, उनको कोई दिलचस्पी नहीं कि पाकिस्तान में कौन सी जमात, उसकी आइडियोलॉजी क्या है, उसकी फ़िलासफ़ी क्या है। उनकी ज़रूरियात उनकी प्रायोरिटी है, उनकी ज़रूरियात उनका नज़रिया है, और उन्होंने ये देखना है कि मेरा थाना और कचहरी आने वाले दिनों में किसने संभालना है, और मेरी बुनियादी ज़रूरतों का तहफ़्फ़ुज़ का ज़ामन किसने बनना है। वो जिस तरफ इक़्तिदार हो रहा होता है, वो लोग उस तरफ मूव कर रहे होते हैं, जो हमारे फॉलोअर होते हैं कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर। मैं आपको ये बता दूं कि मेरा एक्सपीरियंस जो था 2013 की पॉलिटिक्स में, कि जब मैं सर्विस डिलीवरी की पॉलिटिक्स की, मैंने पूरे 5 साल मिनिस्टर होते भी एक वीकेंड भी इस्लामाबाद में नहीं गुजारा। मैं कॉन्स्टिट्यूएंसी में रही। मुझे बड़ा खुशफहमी थी कि मैंने जिन लोगों को सर्व किया, जमात जो मर्जी करती रही है तो मुझे सर्विस का अवार्ड देंगे। तो मेरे ऊपर प्रेशर आया बहुत ज़्यादा लोगों का कि डॉक्टर साहब ये पीपल्स पार्टी से जान छुड़ाएं, ये आप जो काम कर रही हैं आपको जरदारी साहब का तस्वीर ले डूबेगी। मैंने कहा नहीं, मैंने उसके आइडियोलॉजी के साथ खड़े रहना है, मैंने उसी पार्टी के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ना है। आपने देखा कि मैंने वो इलेक्शन लड़ा, पीटीआई की भी ऑफ़र आई, मुझे नून की भी ऑफ़र आई, लेकिन मैंने वो प्लेटफॉर्म चेंज नहीं किया। आपके सामने हूँ कि मैं वो विक्टिम बन के बैठी। सही है। अब वो लोग जो हैं मती, हमने ये देखना है, वो लोग हमारा कसूर नहीं है। जिन लोगों को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये लोगों का कसूर है। उन लोगों की ज़रूरियात प्रायोरिटी हैं। वो ये चाहते हैं कि जो मेरा एमएनए हो, मैं जिसको, और ये उन लोगों को जो गरीब रखा गया है, ये नजरियात की वजह से रखा गया है। उन लोगों को जानबूझ के नजरियात का धोखा दिया गया, उस सिस्टम के अंदर बांध दिया गया, जरूरियात के ताबे कर दिया। किसने बांधा? जो आप जैसे हुक्मरानों ने, मैं उन हुक्मरानों के साथ नहीं। तो आप वजीर रही हैं, मुशर्रफ के साथ रही हैं। मैं वजीर रही तो रोती रही ना, उस सिस्टम को चैलेंज करती। अच्छा, अब ये बता दें मुझे, आसिफ जरदारी साहब की तस्वीर तो लोगों ने कहा आपके साथ नहीं लगनी चाहिए, और उन्होंने तो इमरान, आसिफ जरदारी की तस्वीर में और इमरान खान की तस्वीर में क्या फ़र्क है?
दोनों में फर्क ये है कि इमरान बिकता है, जरदारी बिकता नहीं है। पब्लिक क्या बात है, इमरान बिकता है जी, बेच जरदारी दे, बिकता नहीं बेच है। दे, ये बेच ये दे। रियलिटी है एक जो छोटी सी ग्राउंड ब्रेक पे, लेते हैं। एक जरदारी बिकता अवाम नहीं में है, बिकता है, वही अवाम में, अवाम उसके आर्गूमेंट को अवाम बाय मानती करते है हैं, उसको, अवाम में अवाम बिकता उसकी है। सोच को I बाय करते stand हैं, corrected, अवाम में बिकता है। अवाम उसकी आइडियोलॉजी को मुझे बाय एक बात करते बता हैं। दें, मुझे एक बात बता दें, आप जाती तौर पे जरदारी साहब को करप्ट नहीं समझती? देखिए, मैं ये कहती हूँ कि इसका फैसला पाकिस्तान की अवाम की अदालत करती है। 2013 में नहीं, तो आप साबित जरदारी साहब कर को दिया करप्ट नहीं और कहेंगे? मैं उसका विक्टिम बनी। नहीं, जरदारी साहब को आप करप्ट नहीं मुझे कहेंगे? ये राइट नहीं है ना ये कहने का, मुझे नहीं तो राइट इमरान है कि खान आप आपका corrupt लीडर हैं। उन्हें करप्ट कहते हैं। मैं ये राइट आप नहीं क्यों नहीं रखती कहती? हूँ। मैं इसलिए नहीं कहती हूँ कि मुझे वो जो सिस्टम है जिसने मुझे विक्टिम बनाया, वो उसको विक्टिम क्यों नहीं बनाता? यही जान गया इमरान खान की कि वो इदारे इमरान खान कहते हैं कि इमरान खान हैं कहते हैं आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ दोनों करप्ट हैं, मानती हैं आप? मैं मानती हूँ। आसिफ जरदारी करप्ट है? आसिफ जरदारी की नवाज शरीफ की करप्शन साबित हो रही है ना, इसी तरह आसिफ जरदारी को भी कोई अदालत के कटारे में लाए। मतलब उससे पहले आप उन्हें करप्ट नहीं किया? उससे पहले करप्ट नहीं उससे किया? पहले मैं इसलिए नहीं कहूंगी कि चेहरों के निकाब आहिस्ता तो आहिस्ता इमरान खान हटेगी। क्यों कहते हैं? इसलिए कि उनको पता है, आपको नहीं पता? मुझे नहीं पता। वो बाहर रह के पता है, आप अंदर रह के नहीं वो पता? इसलिए कि मेरा फोकस जो है वो उस इदारे के साथ मिल मिला के मुकम्मल करके करप्शन का हिस्सा बनना नहीं। जी एजाज सही साहब, ये नजरिया मजरिया जो है ना, शायद नजरिया पाकिस्तान पे तो अभी है ना, यकीन आपको? नजरिया पाकिस्तान पे भी है और चले शुक्र है, चले एक नजरिया बच गया। नहीं, वो नजरिया पाकिस्तान का जो अवाम का इंटरेस्ट है, जिस मुल्क का इंटरेस्ट है हमारा, वो नजरिया बस, और वही नजरिया और उसी को जिंदा रहना। चले देख लें, ये वक्त टीवी है, नजरिया पे बरकरार रहिए। क्या नजरिए पे बरकरार है एजाज सही साहब, नजरिया पाकिस्तान पे हमारा काम आपने सुन लिया, एक तरफ कैरियर पॉलिटिशियन बैठे हैं, दूसरी तरफ जो है नजरियात को नहीं मानने वाले। आपके ख्याल में? मैंने नहीं कहा नहीं मानने, सियासी नजरियात को मैं पब्लिक की बात कर, मुझे इतना तहरीक इंसाफ का नजरिया क्या है? स्टेटस को चैलेंज करना और स्टेटस को के खिलाफ जंग लड़ना, और उसी नजरिए के साथ। लेकिन वही स्टेटस को अगर जो है वो पीटीआई में आ जाए, क्यों आ जाए? आप नहीं आई? कैसे आ जाए? क्यों? मैं उस सिस्टम को चैलेंज करके उसका विक्टिम बन के वहां आई हूं। थोड़ी देर से मैं नहीं उसका चैलेंज हिस्सा किया बन के नहीं आई हूं। एजाज सही साहब, मैं उसका हिस्सा बन के नहीं आई। एजाज सही साहब, ये नजरियात में सियासत में पार्टी फिर सियासी जमातों का क्या काम है? अगर नजरिया ही नहीं है तो आप कैसे देख रहे हैं इस तब्दीली? ये जो दो तब्दीलियां आपके साथ बैठी हैं, यही वो पॉलिटिकल चैलेंजेस हैं, यही वो चैलेंजेस हैं सिस्टम के अंदर, उस गले सड़े सिस्टम के अंदर जिसकी आपने रिफॉर्म्स में जाना है। आपने उन लोगों की सोच को बदलना है। अच्छा, मैं नजरियात का क्या बनेगा? नहीं मतीला, पहली बात यह है कि ये जो फिरदौस आशिक अवान साहिबा हैं या जान अचकज़ई हैं, ये मेरे ख्याल में एक बड़ी जो गेम के छोटे कॉग्स हैं, ये छोटे खिलाड़ी हैं। असल में जुल्म इस मुल्क के साथ इन लोगों ने नहीं किया, मैं ईमानदारी से ये समझता हूँ। जुल्म इस मुल्क के साथ उन फौजी डिक्टेटरों ने किया जो बार बार एक पॉलिटिकल सिस्टम को तोड़ते रहे। जुल्म इस मुल्क के साथ उन इंटेलिजेंस इदारों ने किया जो सियासत के अंदर मेक ब्रेक करते रहे, सियासी जमातों को ग्रो नहीं उन्होंने होने दिया। और उन सियासी लीडरों ने जुल्म इस मुल्क के साथ किया जिन्होंने इक़्तिदार में आते थे और वो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन नहीं करवाते थे, अपनी पार्टी के अंदर लीडरशिप चेंज नहीं करते थे। अब ये जो फिरदौस आशिक अवान साहबा हैं और जान अचकज़ई साहब हैं, ये उस पूरी जो गेम है उसका एक छोटा सा कॉग है। ये देखते ये हैं कि जो नज़रियात है वो कायम नहीं रहे। क्यों नहीं कायम रहे? क्योंकि उन नज़रियात को बार बार फौजी बूटों ने तोड़ा, उन नज़रियात को बार बार इंटेलिजेंस इदारों की हरासमेंट ने सियासी वर्कर्स को और सियासी लीडरशिप को जिस तरह हरास किया गया उसने तोड़ा। अगर मुल्क में जमहूरियत कायम रहती, ज़्यादा पुरानी बात छोड़ दीजिए मतीउल्लाह, ये जो आज सुप्रीम कोर्ट में ये मामला चल रहा है, या हमने और आपने देखा कि किस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, बड़ी रिस्पेक्टेबल जमात है, चारों सूबों में बड़े उसकी रिस्पेक्ट है, उस जमात का आज टिकट लेने के लिए बदकिस्मती से जीटी रोड पर कोई शख्स आपको नहीं मिलेगा। क्यों? पब्लिक उसको नहीं करती। मैं फिरदौस साहिबा मैं कंप्लीट करूं, इसलिए कि उसने अपना टेन्योर पूरा किया। लोगों ने फैसला किया कि ये शायद लोगों का फैसला था। अगर मियां नवाज शरीफ साहब को 1999 में फौजी इक़्तिदार से ना निकालते तो मुमकिन था कि 2002 में जब मामूल के मुताबिक इंतखाबात होते
تو لوگ اپنا کوئی اور لیڈر چنتے، لیکن وہ سسٹم نہیں چلنے دیا، لیکن وہ سسٹم نہیں چلے۔ اصل متی اللہ جو جرم ہے نا اس ملک کے ساتھ کیا گیا ہے، اور شاید آج بھی کہیں کہیں ہوتا ہے، اور ابھی بھی شاید وہی جرم کیا جائے، میں وہی عرض کر رہا ہوں، میں نے وہی عرض کیا، انہوں نے شہنشاہیت کی جمہوریت کے نام پہ مکمل کیے۔ فردوس عاشق امان صاحبہ، ان سیاستدانوں کو بھی تو مجبور کر دیا گیا جب آپ نے ان کو وکٹم بنا دیا۔ جب 1999 میں نواز شریف کو وکٹم بنا دیا گیا، اس کو اقتدار میں سے نکالا گیا جس طریقے سے، تو وہ تو وکٹم بن کر لوگوں کے سامنے آ گیا نا۔ تو میں وہی کہہ رہا ہوں نا، تو اصل مجرم پھر کون ہوا؟ جان صاحب کوئکلی، کیونکہ آپ ایک پبلک پرسنالٹی ہیں، میں آپ سے ڈائریکٹ سوال کروں گا، آپ نے کیوں جمعیت علماء اسلام جیسی نظریاتی جماعت کو بلوچستان کے اندر چھوڑنا پسند کیا؟ کیا کوئی دباؤ تھا یا کوئی پرسویشن تھی، کیا تھا؟ کوئی دباؤ نہیں تھا۔ 3 بڑے پلرز جو جسے میں پالیسی کہتا ہوں، جو میں سمجھتا ہوں میرے لیے امپورٹنٹ تھا کہ میں زندگی کے آئندہ اگر میں زندہ رہا پولیٹیکل کریئر کے 30-35 سال اس کی ریئلائزیشن کے لیے لگاؤں، وہ یہ کہ ایک ملک میں ڈیولپمنٹ پالیٹکس جو نواز شریف صاحب کرتے ہیں پی ایم ایل نون، دوسری بات یہ کہ ملک میں ڈیموکریسی کی بالادستی، تیسری بات یہ کہ ریجنل جو کنفلکٹس ہے اس کی ریزولوشن فالوڈ بائی ٹریڈ۔ وہ تو فضل الرحمان صاحب بھی سپورٹ کر رہے ہیں، کیوں چھوڑا آپ نے ان کو؟ پلیٹ فارم جو ہے وہ بڑا پلیٹ فارم ہی بڑے گولز ریئلائز کر سکتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پاکستان کے چوٹی کے سیاستدان ہیں، ان کا ایک ویژن ہے، لیکن نواز شریف صاحب کا اپنا ایک ایکسپیرینس ہے، جو 3 دفعہ وہ پرائم منسٹر رہے ہیں، انہوں نے سیکھا ہے بہت سی چیزیں ماضی سے سیکھی ہیں جو آج ان کے تجربے کا نچوڑ ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں ان کا ویژن ہے جس کی وجہ سے پی ایم ایل نون جو ہے وہ الیکشن جیتی آ رہی ہے، اور 2018 میں بھی جیت۔ اور ایک جملہ اعتزاز حسن صاحب میرے بھائی ہیں، ایک جملہ میں جو پی ایم ایل نون کی آپ نے کہا کہ کتنے ایم این ایز ہیں وہ پرتول رہے ہیں پی ایم ایل نون کی سیاست کو چھوڑنے کے لیے، میں آپ سے آپ کے پروگرام کے توسط سے کہوں گا کہ ان کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے، آپ بھی پی ایم ایل نون کو کسی حال میں اب نہیں چھوڑیں گے اور کبھی نہیں چھوڑیں گے؟ I raise my hand that I will not leave PM ایل نون، چاہے وزیر اعظم نواز شریف نااہل بھی ہو، چاہے وہ رہے وزیر اعظم اور یا نہ رہے۔ آپ حلف دیتی ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کو کبھی نہیں چھوڑیں گی ساری زندگی؟ کبھی نہیں چھوڑوں گی، کیونکہ آپ حلف دیتی ہیں؟ میں نے اپنی وہ سٹیٹس کو چیلنج نہیں، ان کی طرح ہاتھ اٹھا کے حلف دیتی ہیں؟ نہیں، میں آپ کی عدالت میں تو حلف نہیں دیتی، میں عوام کی عدالت میں حلف دوں گی کہ آپ پی ٹی آئی کو کبھی نہیں آف چھوڑیں کورس میرے عوام میری طاقت کا سرچشمہ ہے، اور میں اپنے عوام کی آواز میں لبیک کہتے ہوئے پی ٹی آئی میں آئی ہوں، اور وہ عوام میرے ساتھ کھڑے ہیں، تو مجھے کسی اور میڈیا کی عدالت میں سرخرو ہونے کی ضرورت نہیں۔ چاہے آپ کو پی ٹی آئی میں ٹکٹ ملے یا وزارت ملے یا نہ ملے؟ میں ٹکٹ مجھے یہ بتائیں کہ جو عوام مجھے پی ٹی آئی میں لے کے آئے ہیں، جن کے پریشر میں ان کے مینڈیٹ کو ریپریزنٹ کرنے میں پی ٹی آئی میں آئی، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی مجھے ٹکٹ نہ دے؟ ممکن نہیں ہے نا۔ پی ٹی آئی نے اس حلقے میں جو سروے اور پول کروایا 95% پول میری فیور میں آیا، تو میرے عوام میری طاقت ہے، عوام کی طاقت سے جو بندہ آگے بڑھتا ہے، جماعتوں کو ان کی ضرورت رہتی ہے۔ کل یہاں پہ عثمان ڈار صاحب اسی جگہ پہ بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ دوسری پارٹیوں سے جتنے بھی لوگ آئے ہیں پی ٹی آئی کے اندر، ضروری نہیں کہ آپ ان کو ٹکٹ بھی دے دیں۔ میرا یونیک حلقہ ہے، آپ کا ضروری ہے؟ میرا یونیک حلقہ اس لیے ہے کہ مجھے لانے سے پہلے وہاں سروے ہوا، سروے کی رپورٹ آئی، پول ہوا، تو سروے آپ نے کیا تھا؟ میں نے نہیں کیا تھا، پارٹی نے کیا، اور ان کی جو انہوں نے کچھ پارٹیز انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کچھ ہائر کی ہیں، ایک میکنزم بنایا، کچھ ٹی او آر سیٹ کی ہیں کہ حلقے کے اندر آپ نے پاپولیرٹی کو جج کیسے کرنا ہے، اور یہ فیوچر میں خان صاحب نے یہ فارمولا ہر حلقے میں اختیار کرنا ہے کہ وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ابھی جہاں کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے وہاں وہ سروے کی بیس پہ ٹکٹ دیے جائیں تاکہ وننگ کینڈیڈیٹ۔ معذرت کے ساتھ آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ آپ نہیں بدلی، عوام بدل گئے؟ عوام بدلے، معذرت کے ساتھ اور آپ یہ مجھے کہنا چاہ عوام رہے کے ہیں، ساتھ میں نے ان کی نمائندگی کرنی ہے، ٹھیک ہے، اور میری آپ یہ کہنا چاہ عوام رہی کے ہیں، پیچھے دیکھیے میں آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں سیاسی اعتبار سے آپ لوٹا نہیں بنی، معذرت کے ساتھ عوام لوٹا ہو گئے؟ نہیں، میں یہ نہیں عوام لوٹا بن گئے، انہوں نے اپنا سوچ بدل دیا؟ اس لیے کہ عوام جو ہیں، جو اس ملک کے سسٹم میں، نہیں، آپ نے عوام سے سروے کروایا تھا؟ آپ نے کوئی ووٹ کروائی عوام سے کہ میں پارٹی میں جاؤں یا نہ جاؤں؟ کیسے، کیا کرایا؟ اس لیے کرایا کہ 20,000 ان کی جو ساؤنڈ بائٹس ہیں، آئی ڈی کارڈز ہیں، ان کے ویژولز ہیں، جو پارٹی نے کانسٹیچوئنسی میں جا کے ایک ایک شخص سے پوچھا، پیپل پارٹی نے کروایا؟ ناٹ ایٹ آل، پی ٹی آئی نے، پی ٹی آئی نے کروایا، اور خفیہ کرایا، مجھے بھی نہیں پتا تھا، مجھے بھی نہیں پتا تھا۔ اور یہ آپ ذہن میں رکھیں
کہ جس شخص کے ساتھ عوام کی طاقت ہے اس کو کسی دوسرے کے سہاروں کی ضرورت نہیں ہے. اور وہ سیاسی یتیم ہے جن کو چور دروازے چاہیے ہوتے ہیں. عوام والے اپنی طاقت سے آتے ہیں اور اپنی طاقت پہ یقین رکھتے ہیں, اللہ کی طاقت اور عوام کی طاقت. ٹھیک ہے, ہوپ فلی عوام کے اندر اور بھی شاید کوئی طاقتور لوگ کبھی کسی زمانے میں پیدا ہو جائیں گے, کیونکہ پیدا ہونے کے بعد بڑے ہونے میں بھی بہت وقت لگتا ہے. تب تک ڈاکٹر فردوس عاشق اوان, جانا چکزئی صاحب اور اعزاز سید صاحب, تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.